نوشہرہ فیروز میں مسلح افراد کی فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار ہلاک ہو گیا۔ مجرموں نے روڈ پر پولیس ناکے پر رکنے پر پولیس اہلکار کو گولی مار کر قتل کر دیا اور فرار ہو گئے۔ مسلح افراد نے شہید اہلکار کا اسلحہ بھی چھین لیا۔ اہل علاقہ نے جام باغ پولیس اہلکار کو رورل ہیلتھ سینٹر پہنچایا، جس کی لاش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔